बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, मैंने जिस तरह से आपसे वादा किया था कि हमारे इस नए चैनल पर पहला जो वीडियो है तो वो मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लामी इबादात पर एक तहक़ीक़ी नज़र, इस किताब का रिव्यू आप लोगों के सामने मैं यहाँ पर रखूँगा। कोशिश तो मेरी यही थी कि ये जो रिव्यू है तो ये एक वीडियो के अंदर कंप्लीट हो जाए, लेकिन चूँकि अब किताब के अंदर ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं कि जिसकी वजह से इसका रिव्यू बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, बड़ा हो रहा है। तो हम ये कोशिश अब कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा 3 वीडियोज़ के अंदर इसको कंप्लीट कर लिया जाए, और हो सके अगर तो फिर ये भी कर सकते हैं कि 2 वीडियोज़ के अंदर इसको हम कंप्लीट कर लें, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो जाए, उस डर से मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ। तो ये किताब असल में मौलाना मौदूदी ने जो लिखी है, तो उनका ये कहना है कि इस किताब के ज़रिए से वो लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जो इस्लाम के अंदर जो अलग अलग इबादात पाई जाती हैं, ख़ास तौर से जो 4 बुनियादी जो इबादात हैं, नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है और हज है, तो इन इबादात के ऊपर तहक़ीक़ी नज़र डाली जाए, एक क्रिटिकल थिंकिंग के ज़रिए से इसको सोचा जाए कि इन इबादात के ज़रिए से इंसान की ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है। लेकिन इस किताब में मौलाना मौदूदी ने सिर्फ 2 ही इबादात को कवर किया है, पहली है नमाज और दूसरा है रोज़ा। तो अब हम जब रिव्यू इस किताब का पेश करने वाले हैं तो इसी किताब में से इन 2 चीज़ों को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो हमने कोशिश की है कि बेस्ट पॉइंट्स इस किताब के हम यहाँ पर लाकर रखें। और फिर से मैं आपको याद दिला दूँ कि ये जो वीडियो है तो इस किताब का बदल नहीं है। ये नहीं है कि आप अगर इस वीडियो को देख लेंगे तो आप पूरी किताब समझ लेंगे, बल्कि ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए है कि आपके अंदर इंस्पिरेशन आ जाए इस किताब को पढ़ने की, आप इस किताब की अहमियत को जानें, और इसीलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो अब इस किताब का बाकायदा हम रिव्यू शुरू करते हैं। तो किताब जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो सबसे पहले उसके अंदर मौलाना मौदूदी ने हकीकत इबादत के बारे में कुछ चीज़ें लिखी हैं। इबादत की असल में हकीकत क्या है, तो वो सबसे पहली चीज़ तो ये लिखते हैं कि इंसान की पैदाइश का जो मकसद अल्लाह ताला ने बयान किया है वो यही है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों को और इंसानों को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करे। तो इंसान की पैदाइश का असल में मकसद ही ये है कि वो अल्लाह ताला की इबादत करे। दूसरा फिर वो ये कहते हैं कि अंबिया किराम की जो बेइज्जत हुई है, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को जो भेजा गया है दुनिया में, तो उसके पीछे भी मकसद यही था कि अंबिया किराम जब किसी भी कौम में जाते थे तो वो लोगों से कहते थे कि अनि अब्दुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि जब कभी भी किसी उम्मत के अंदर किसी रसूल को हमने भेजा है तो वो लोगों से यही कहता था कि तुम अल्लाह की इबादत करो और तागूत से बच जाओ। तो इंसान की पैदाइश का मकसद भी यही है कि वो अल्लाह की इबादत करे, और अंबिया किराम के भेजे जाने का, दुनिया में भेजे जाने का जो मकसद है तो वो भी यही है कि वो इंसानों को अल्लाह ताला की इबादत की तरफ बुलाए। फिर आगे मौलाना मौदूदी इबादत की 3 अलग अलग तसव्वुर बताते हैं। 3 अलग अलग तसव्वुरात उन्होंने इस किताब के अंदर बताए हैं। पहला जो तसव्वुर है तो वो जाहिली तसव्वुर है, दूसरा जोगियाना तसव्वुर है, और तीसरा इस्लामी तसव्वुर है। एक एक करके हम इनको शॉर्ट में यहाँ पर देखते हैं। तो जो जाहिली तसव्वुर है वो ये है कि इंसान जो है तो वो खुदा को इंसानों की तरह ही समझे, वो आम इंसानों की तरह उसको कयास करे, उसके बारे में ये सोचे कि जो खुदा है तो वो भी इंसानों की तरह है। जब आप उसके खुशामद करेंगे तो वो खुश हो जाएगा, जब आप उसको तोहफे देंगे तो वो खुश हो जाएगा, वो आपको आपकी मांगी हुई चीज़ दे देगा। आप उसकी इबादत नहीं करेंगे तो वो नाराज़ हो जाएगा। तो इसीलिए फिर क्या किया जाए, तो ये किया जाए कि दिन में से कुछ टाइम निकाल कर भगवान के सामने या अल्लाह के सामने जाकर खड़ा हुआ जाए, और उसके सामने या तो हाथ बांधकर या हाथ जोड़कर खड़े हो जाएं, और थोड़ी देर के लिए उसको फिर मनाने की कोशिश की जाए, उसकी खुशामद की जाए, और इस तरह से फिर वो हमसे राज़ी हो जाएगा और हमको हमारी मांगी हुई चीज़ दे देगा। और फिर उसके बाद में जब वो उसकी खुशामद करने का वक्त ख़त्म हो गया तो उसके बाद में फिर अपनी ज़िंदगी के अंदर हम जो काम चाहे वो करते फिरे, फिर हम अब आज़ाद हो गए, अब हम कुछ नहीं करेंगे, अब हम उस खुदा को भूल जाएंगे, क्योंकि एक मरतबा तो हमने उसकी खुशामद कर लिया, अब खुदा तो खुश हो गया और वो खुश होकर उसने हमको चीज़ अता कर दी, इसलिए अब हम आज़ाद हैं। तो मौलाना मौदूदी ने सख्त अल्फाज इसके लिए लिखे हैं कि थोड़ी देर के लिए आप अपने खुदा की पूजा पाठ कर लें, और उसके बाद में फिर दिन भर जिसकी चाहे उसकी परस्तिश करते फिरे, जिसकी चाहे उसकी इबादत करते फिरे। तो ये चीज़ असल में इबादत का जाहिली तसव्वुर है, ये इस्लामी तसव्वुर नहीं है, इस्लाम ये नहीं सिखाता। दूसरा जो तसव्वुर है तो वो जोगियाना तसव्वुर है।
تو जोगी कहते हैं एक तरह से सन्यासी को, राहिब को। ये तसव्वुर हमको ये बताता है कि अगर खुदा को पाना है, खुदा को अगर हासिल करना है, उस तक के पहुंचना है, तो फिर ये दुनियादारी को छोड़ दो। दुनियादारी फिर किसी काम की नहीं है आपकी। तो जोगियाना तसव्वुर जो लोग रखते हैं तो उनके पास में दीनदारी और दुनियादारी दोनों एक दूसरे की बिल्कुल मुखालिफ टर्म्स हैं, अपोजिट ये टर्म्स हैं, मुखालिफ जो ये कह सकते हैं कि मुखालिफ सिमतें हैं। तो इनका यह कहना है कि दुनिया में रहते हुए इंसान कभी भी खुदा को नहीं पा सकता, इसलिए ये लोग क्या करते हैं, ये सन्यासी बन जाते हैं, राहिब बन जाते हैं। तो या तो ये किसी जंगल में चले जाएंगे, या किसी पहाड़ पर चले जाएंगे, या फिर ये किसी खानका का कोना पकड़ कर बैठ जाएंगे, या फिर ये मस्जिद के अंदर ही बैठे रहेंगे। दुनियादारी से इनको कोई लेना देना नहीं होता। और फिर ये क्या करेंगे कि वहाँ पर जाके ये मुराक़बे करेंगे, फिर ये नफ्स कशी करने की कोशिश करेंगे, और उसके ज़रिए से फिर अपनी रूह को तक़वियत देने की कोशिश करते हैं। तो ये दूसरा जो तसव्वुर है, यही हमको फिर ये भी बताता है कि दुनिया जो है तो वो इंसान के लिए क़ैद खाना है, और जो जिस्म है तो वो रूह के लिए कफ़स है। तो इस जिस्म की जितनी भी लज्जतें हैं, जितनी भी इसकी ख्वाहिशात है, इन सब से हमको ऊपर उठना है, और ऊपर उठ के फिर हमको असल जो रूह है तो फिर वो आज़ाद हो जाएगी। तो ये जोगियाना तसव्वुर है। और फिर जो तीसरा जो तसव्वुर है वो इस्लामी तसव्वुर है। तो इस्लामी तसव्वुर हमको क्या बताता है, उसको हम डिटेल में यहाँ पर देखेंगे। अब देखिए कि इस्लामी तसव्वुर हमको क्या कंसेप्ट देता है। इस्लामी तसव्वुर हमको ये बताता है कि अल्लाह जो है तो वो इंसान का खालिक भी है, उसका राज़िक भी है, और उसका मालिक भी है। उसने सिर्फ उसको पैदा ही नहीं किया बल्कि उसको रिस्क भी दे रहा है, और वो उसका मालिक भी है, यानी इंसान अल्लाह ताला का ग़ुलाम भी है। तो ये सबसे पहली जो तालीम है तो ये इस्लाम हमको देता है। दूसरी चीज़, इस्लाम हमको ये सिखाता है कि इंसान इस दुनिया में अल्लाह का खलीफा है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में इंसान को अपना खलीफा बनाकर भेजा है, और जब उसको खलीफा बनाया है तो उसको कुछ इख्तियारात भी दिए हैं, कुछ अथॉरिटीज़ उसको दी है। वो दुनिया में अलग अलग चीज़ों का इस्तेमाल करता है, लेकिन उन अथॉरिटीज़ के साथ में, उन इख्तियारात के साथ में अल्लाह ताला ने इसके ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी डाली है। वो ज़िम्मेदारी सबसे बड़ी क्या है, वो ये है कि अल्लाह ताला के कानून को इस दुनिया के अंदर नाफिज करना। तो इंसान इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला का खलीफा है। फिर इस्लाम हमको ये भी सिखाता है कि इबादत सिर्फ पूजा पाठ नहीं है कि एक ख़ास वक्त में आप जाएंगे और अल्लाह के सामने या भगवान के सामने जाकर आप हाथ जोड़कर या हाथ बांधकर खड़े हो जाएंगे, और बस उस वक्त के लिए आप अल्लाह को याद करेंगे, भगवान को याद करेंगे, और उसके बाद में आप जो मर्ज़ी चाहे वो करें। ये नहीं है, असल में सिर्फ पूजा पाठ नहीं है, बल्कि इबादत का जो मतलब है वो इताअत भी है। यानी अल्लाह ताला ने या भगवान ने जो हमको कानून दिया है, जो हुक्म दिया है, तो उसकी इताअत करना, उसको ओबे करना। फिर उसकी बंदगी भी है, उसकी ग़ुलामी है। हम उसके बंदे हैं, उसके ग़ुलाम हैं, हम आज़ाद नहीं हैं। फिर उसकी फर्माबरदारी करना, उसकी हर बात को मानना, उसके हुक्म को मानना, और हमेशा हमेशा उसके ग़ुलाम बनकर रहना, ये इस्लाम हमको सिखाता है। ये असल में इबादत है। फिर इबादत के बारे में इस्लाम का ये भी तसव्वुर है कि इंसान जो है तो वो खुदा का दायमी और हुमा वक्त मुलाजिम है। तो इंसान जो है तो ये जब पैदा होता है तो पैदा लेने से मरने तक के ये इंसान जो है तो वो अल्लाह ताला का हमेशा हमेशा उसका ग़ुलाम रहता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि ये कुछ देर के लिए उसका ग़ुलाम रहे और फिर बाद में ये आज़ाद हो जाए। जब तक कि ये सिर्फ नमाज़ पढ़ेगा उस वक्त तक कि ये अल्लाह का ग़ुलाम है, और उसके बाद में जब बिज़नेस करने जाएगा तो फिर ये अल्लाह का ग़ुलाम नहीं रहेगा, ये अपनी मर्ज़ी का मालिक होगा। ऐसा नहीं होगा। ये हुमा वक्त मुलाजिम है। हुमा वक्त कहते हैं फुल टाइमर्स को। ये फुल टाइम मुलाजिम है। ये आप 24 घंटे के लिए अल्लाह ताला के मुलाजिम है, और हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह ताला के मुलाजिम है। इसलिए आप कभी भी अपनी मर्ज़ी नहीं चला सकते। फिर इस्लामी तसव्वुर इबादत का ये भी है कि सारी की सारी हमारी जो ज़िंदगी है तो वो खुदा की बंदगी बन जाए। हमारी जो ज़िंदगी है वो बंदगी बनना चाहिए। हमारी ज़िंदगी सिर्फ़ आम ज़िंदगी ना हो, बल्कि ये ज़िंदगी हमारी खुदा की बंदगी में गुज़रे। अब ये ज़िंदगी हमारी खुदा की बंदगी में किस तरह से गुज़रेगी, तो इस तरह से कि हम ज़िंदगी भर के अंदर जो काम भी करें वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक करें। चाहे फिर वो मेरा अपने रिश्तेदारों के साथ में उठना बैठना हो, मेरा अपने दोस्तों के साथ में हंसी मजाक करना हो, या फिर मेरा बिज़नेस करना हो, या फिर अगर मैं हुक्मरान बन जाता हूँ, मैं कोई लीडर बन जाता हूँ, तो उस लीडर बनने के बाद में लीडर रहते हुए भी मैं फिर अल्लाह ताला को याद करके अपने तमाम कामों को करता रहूँ। ये असल में बंदगी है, ये है असल में इबादत। और फिर ये सब चीज़ों के लिए कौन सी चीज़ हमको उकसाती है, कौन सी चीज़ हमको राज़ी करती है, वो है आखिरत की जवाबदही का एहसास।
تو اسلام ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ تم دنیا کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہنے والے ہو، بلکہ تم ایک دن اس دنیا کے اندر مرنے والے ہو۔ مرنے کے بعد میں تم کو ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور حاضر ہو کے اپنی جو زندگی ہے تو اس کا حساب کتاب تم کو دینا ہے، اور حساب کتاب تم سے جو لیا جائے گا تو اس کے بدلے میں پھر تم کو یا تو جنت دی جائے گی یا پھر تم کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تو یہ آخرت کی جواب دہی ہمارے سامنے ہمیشہ ہونی چاہیے، اور یہ اگر ہوگی تو پھر انسان کی جو زندگی ہے تو وہ بندگی بن جاتی ہے۔ اب یہاں پر ایک پوائنٹ ہم نے یہ بھی لکھا ہے کہ انسان چاہے حکمران ہو یا پھر وہ غلام ہو، سب اللہ کے سامنے جواب دہ ہوں گے۔ تو اس دنیا کا اگر سب سے بڑا لیڈر بھی ہے، بڑے سے بڑا لیڈر کوئی ہے، تو اسے بھی ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو مقرر کیا ہے۔ اور اگر وہ کسی کا غلام بھی ہے، ادنا سے ادنا غلام بھی ہے، تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کر اپنے زندگی بھر کا حساب دینا ہوگا۔ اور اسی لیے سب کے سب، چاہے حکمران ہو یا پھر غلام ہو، سب اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں۔ اور یہی جو چیز ہے، اسی چیز کو پھر اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ذکر کہتا ہے۔ تو مولانا مودودی نے یہ کتاب اس کے اندر یہ آیت اس کے اندر کوٹ کی ہے، سورہ جمعہ کی آیت ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، کہ جب پھر تم نماز ختم کر چکے تو پھر زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرو اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرو۔ اب دیکھیے کہ یہ اس لیے کہا گیا ہے، یہ اس کو اس لیے ذکر کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کو اس لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر اس لیے اس کو کہا گیا ہے کہ زمین میں پھیلنے کی بات کی گئی ہے، زمین میں اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرنے کی بات کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ میں یہ کہا گیا ہے کہ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، کہ تم اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ کثرت سے یاد کرو۔ تو ہر حال میں اللہ تعالیٰ یاد رہے، یہی اصل میں ذکر ہے۔ ذکر یہ نہیں ہے کہ آپ مسجد کا کونا پکڑ کر بیٹھ جائے اور وہاں پر اللہ کے نام کے ورد کرنے لگ جائے یا سبحان اللہ کی تسبیح پڑھنے لگ جائے، یہ اصل میں ذکر نہیں ہے۔ ذکر اصل میں یہ ہے کہ آپ دنیا کے کام کاجوں کے اندر لگے ہوئے ہیں، آپ دنیا کے جھمیلوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، اور آپ اس حال میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد رکھ رہے ہیں، یہ اصل میں ذکر ہے۔ یہ ایک بہت اچھا جملہ مولانا مودودی نے اس کے اندر لکھا ہے کہ اصل عبادت کیا ہے۔ تو مولانا مودودی لکھتے ہیں کہ دنیا کو چھوڑ کر کونوں اور گوشوں میں جا بیٹھنا اور اللہ اللہ کرنا عبادت نہیں ہے، بلکہ دنیا کے دھندوں میں پھنس کر اور دنیاوی زندگی کی ساری ذمہ داریوں کو سنبھال کر خدا کے قانون کی پابندی کرنا، یہ عبادت ہے، یہ اصل چیز ہے۔ آپ اس کتاب کو پڑھیے، آپ کو واقعی بہت اس کے اندر انٹرسٹ آئے گا۔ اس کتاب کے اندر ایسے کئی جملے پڑے ہوئے ہیں کہ جو آپ جب پڑھیں گے تو آپ کی آنکھیں بالکل حیرت کے مارے پھیل جائیں گی کہ کتنی زبردست چیز اس کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ اب دونوں جو غلط تصورات ہم نے آپ کے سامنے پہلے رکھے ہیں کہ ایک تو جاہلی تصور ہے اور دوسرا جوگیانہ تصور ہے، ان کی مثالیں بھی بہت اچھی دی ہے مولانا مودودی نے۔ پہلے جو جاہلی تصور ہے اس کی مثال وہ یہ دیتے ہیں کہ مثال کے طور پر آپ کے پاس میں آپ کا ایک غلام ہے اور آپ اس کو کوئی کام بتاتے ہیں، آپ نے اس کی سپرد کوئی کام کیا ہے کہ تم کو یہ اور یہ اور یہ کام کرنا ہے، لیکن وہ کیا کرتا ہے کہ وہ تمام کاموں کو وہ چھوڑ دیتا ہے اور بس آ کر آپ کے سامنے کچھ دیر کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور ادب سے آپ کے سامنے یا تو جھک جاتا ہے یا آپ کو سجدہ کر دیتا ہے، ادب سے آپ کا نام لے لیتا ہے، اور اس کے بعد میں پھر وہ تھوڑی دیر کے بعد میں وہاں سے چلا جاتا ہے۔ آپ نے جو کام اس کو دیا وہ تو وہ کر ہی نہیں رہا، وہ پھر اس کے بعد میں جا کر دنیا کے دوسرے انسانوں کی غلامی کرتے پھر رہا ہے، دوسروں کے کام جا کر رہا ہے، وہ کسی اور کے گھر میں جا کر اس کے گھر میں جھاڑو پوچھا مار رہا ہے، وہ کسی اور کے کپڑے دھو رہا ہے، کسی اور کو بازار سے سودا سلف لا کر دے رہا ہے۔ آپ کا تو کام کر ہی نہیں رہا، بلکہ وہ آپ کے سامنے آ کر صرف ادب سے جھک رہا ہے، جو کام آپ نے اس کو دیا وہ کر ہی نہیں رہا۔ تو یہ اصل میں جاہلی تصور ہے۔ اور جوگیانہ تصور کی مثال کیا ہے؟ جوگیانہ تصور کی مثال یہ ہے کہ ایک غلام آپ نے رکھا ہے اور آپ نے مثال کے طور پر اس کو مالی کا کام دیا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر جو باغ ہے تو اس کو سنوارے، لیکن اب وہ اور آپ نے اس کو کچھ قوانین لکھ کر دے دیا ہے کہ باغ کو سنوارنے کی یہ اور یہ قوانین ہیں، وہ یہ سب تو کام کر ہی نہیں رہا، بلکہ وہ کیا کر رہا ہے کہ صرف آپ کے سامنے آ کر کھڑا ہوتا ہے اور آپ کے سامنے آ کر آپ کے نام کی بس وہ ورد کر رہا ہے، بس آپ کا نام دہرا رہا ہے، بار بار آپ کا نام دہرا رہا ہے۔ یا پھر جو قوانین آپ نے اس کو لکھ کر دیے ہیں کہ باغ کو اچھے سے سنوارنے کے لیے ان قوانین کی پابندی کی جائے، تو ان قوانین کو صرف پڑھ کر سنا رہا ہے اور ان کو پڑھ کر جھوم رہا ہے۔ تو یہ اور جو اصل جو کام اس کو دیا تھا کہ باغ کو آپ کو سنوارنا ہے، وہ تو وہ کر ہی نہیں رہا۔ تو یہ اصل میں جوگیانہ تصور ہے کہ بس قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے بیٹھو، اس کے اوپر عمل کرنے کا نام نہیں، اور اللہ اللہ کے نام کے ورد کرتے چلے جاؤ، اس کے اللہ تعالیٰ کو اصل جو یاد کرنا چاہیے، جو اس کا اصل جو ذکر ہے تو اس کی ہم کو کوئی پرواہ نہیں۔ یہ اصل میں جوگیانہ تصور ہے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں، ایک تو خاص طور سے جوگیانہ تصور کی، یہ لوگ کہتے ہیں کہ روح کا ارتقاء ہونا چاہیے اور
یہ جو جوگی لوگ جو ہوتے ہیں، یہ سنیاسی جو لوگ ہوتے ہیں، یہ صوفی لوگ ہوتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ خدا کی یافت ہو جانا چاہیے، خدا کو حاصل کر لینا چاہیے۔ تو وہ کیسے حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ تو وہ جوگیانہ تصور کے ذریعے سے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن مولانا مودودی کہتے ہیں کہ خدا کو اصل میں پہاڑوں میں اور جنگلوں میں نہیں بلکہ دنیا کے ہنگاموں میں خدا ملے گا۔ تو کیسے ملے گا؟ وہ اس طرح سے کہ جب انسان دنیا کے اندر رہتے ہوئے بدکاری، حرام اور ظلم سے بچے گا تو وہ خدا کو پا لے گا۔ اور اس سے آگے بڑھ کر مولانا مودودی یہ لکھتے ہیں کہ وہ نہ صرف خدا کو پائے گا بلکہ اسے اپنے آنکھوں سے دیکھے گا۔ اب اس جملے کے اوپر ہو سکتا ہے کسی کو اعتراض ہو کہ یہ تو کچھ اور ہی کنسیپٹ انہوں نے بتا دیا ہے، لیکن آپ خود انصاف کے ساتھ میں سوچ کر دیکھیے کتنی زبردست چیز ہے کہ جو انسان اس دنیا کے اندر رہ رہا ہے، اس دنیا کے ہنگاموں کے اندر وہ جی رہا ہے اور وہ بدکاری سے، حرام سے اور ظلم سے بچا ہوا ہے، تو وہ نہ صرف خدا کو پاتا ہے بلکہ وہ اپنی آنکھوں سے خدا کو دیکھ رہا ہے۔ اس کو ہر وقت اپنے سامنے خدا نظر آتا ہے کہ میرا اللہ ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے، اس لیے میں ان سب چیزوں سے بچ رہا ہوں۔ تو اصل روحانی ارتقاء جو ہے اور اصل خدا کا جو حصول ہے تو وہ یہی ہے کہ انسان دنیا کے ہنگاموں میں ہی رہے اور اللہ تعالیٰ کے جو دیے ہوئے قوانین ہیں تو اس کی سختی سے پابندی کرے۔ پھر مولانا مودودی یہ بھی کہتے ہیں کہ اصل روحانی ارتقاء کیا ہے؟ اصل روحانی ارتقاء وہ یہ کہتے ہیں کہ خواہشات نفس کے اوپر قابو پانا، یہ اصل روحانی ارتقاء ہے۔ جو اپنے نفس کی خواہشات ہیں تو ان کو قابو میں رکھنا، نفس کے بہکاوے میں نہ آنا، پھر جسم اور ذہن کی جو طاقتیں ہیں تو ان سے صحیح کام لینا، ان سے اپنی مرضی کے کام نہیں لینا بلکہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے کام لینا، پھر اپنے اخلاق کو بہتر بنانا۔ اور مولانا مودودی کتاب میں یہ لکھتے ہیں کہ اپنے اخلاق کو خدا کے اخلاق سے قریب تر کرنے کی کوشش کرنا۔ اب اس کے اوپر ہو سکتا ہے کسی کا اعتراض ہو، لیکن جس طرح سے اللہ تعالیٰ رحیم ہے، وہ رحم کرنا پسند کرتا ہے، تو ہم بھی پھر رحم کرنا پسند کریں۔ اللہ تعالیٰ فیاض ہے، اللہ تعالیٰ سخی ہے، تو ہم بھی پھر اپنے آپ میں سخی بنیں۔ اللہ تعالیٰ غفور ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، تو ہم بھی غفور بنیں، ہم بھی معاف کرنے والے بنیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے اخلاق سے اپنے اخلاق کو قریب کرنے کی کوشش کریں، یہ اصل روحانی ارتقاء ہے۔ اور سب سے آخری چیز یہ ہے کہ شیطانی اور حیوانی طریقوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ شیطان کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ وہ ہمارا کھلا ہوا دشمن ہے، تو اس کے طریقوں سے ہم کو بچنا ہے۔ اور حیوان، جو انسان کو کہا گیا ہے کہ انسان حیوان ہے، تو انسان حیوان نہیں ہے بلکہ اس کا حیوانی طریقوں سے بچنا ہے۔ انسان کو جو لوگ حیوان کہتے ہیں تو وہ سراسر گمراہی کے اندر مبتلا ہے۔ یہ اصل میں روحانی ارتقاء ہے کہ انسان جو اپنی خواہشات نفس کے اوپر قابو پائے گا، اپنے جسم اور ذہن کی طاقتوں کا صحیح استعمال کرے گا، اپنے اخلاق کو بہتر بنائے گا اور شیطانی اور حیوانی طریقوں سے بچے گا، تو اس کا روحانی ارتقاء ہو جائے گا۔ یہ آخری چیز ہے کہ اسلام میں اصل میں پھر جو مراسم عبودیت ہے، جو مراسم عبادت ہے، تو ان کی حیثیت کیا ہے؟ جو نماز ہم پڑھتے ہیں، جو روزہ ہم رکھتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، جو حج کرتے ہیں، ان کی اہمیت کیا ہے، ان کی حیثیت کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ انسان کی پوری زندگی جو ہے تو وہ عبادت بن جائے اور وہ لا الہ الا اللہ کے سانچے میں ڈھل جائے۔ اب یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے، بہت مشکل ترین کام ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک ٹریننگ کا سسٹم بنایا جائے، ایک پورے ٹریننگ دی جائے انسان کو، اور وہ ٹریننگ صرف ایک اکیلے انسان کو نہ دی جائے بلکہ وہ اجتماعی طور پر بھی ہو، انفرادی طور پر بھی ہو، ایک اکیلے انسان کی بھی ہو اور پورے مسلمانوں کے گروپ کی بھی ہو۔ تو وہ ٹریننگ کس طرح سے دی جائے گی؟ تو پھر یہ جو نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے اور حج ہے، یہ وہی نظام ہے کہ جو انسان کو یہ ٹریننگ پرووائڈ کرتی ہے۔ انسان کو وہ اس طرح کی ٹریننگ دیتی ہے یہ سب چیزیں کہ جب انسان پھر یہ جو عبادتیں ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، ان کو نپٹا کر، ان کو ختم کر کے جب وہ باہر دنیا میں آئے گا تو پھر وہ وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرے، اپنی اس ٹریننگ کو وہاں پر وہ استعمال میں لے کر آئے۔ جس طرح سے رمضان کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ رمضان 30 دن کی ٹریننگ ہوتی ہے تاکہ ہم اگلے جو 11 مہینے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد کرتے رہیں۔ تو صرف رمضان ہی ٹریننگ نہیں ہے بلکہ نماز بھی ٹریننگ ہے، زکوٰۃ بھی ایک طرح کی ٹریننگ ہے اور حج بھی ایک طرح کی ٹریننگ ہے۔ تو یہ جب چیزیں انسان کی زندگی کے اندر آ جائیں گی تو پھر اجتماعی جو نظام ہے پورا، ایک مسلم معاشرے کا جو نظام ہے، اس دنیا کا جو نظام ہے، تو اس کی جو بنیادیں ہیں تو وہ استوار ہو جائے گی، اس کی جو بنیادیں ہیں تو وہ بہت مضبوط بن جائیں گی۔ اور اسی لیے ان چاروں چیزوں کو اسلام کے ستون قرار دیا گیا ہے، اسلام کے ارکان ان کو کہا گیا ہے، کیونکہ اسلام کی جو عمارت ہے تو وہ انہی کے اوپر ٹکی ہوئی ہے۔ تو یہ اس کتاب کا انٹروڈکٹری پارٹ ہے۔ اگلے ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم نماز کے تعلق سے اور اگر ممکن ہوا تو روزے کو بھی اسی کے اندر کور کریں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جو ایکسپلینیشن ہم نے یہاں پر اس کی دینے کی کوشش کی ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے
تو ہمیں سپورٹ کیجئے, ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے, اپنے دوستوں تک اس کو شیئر کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اگلے ویڈیو تک کے ہمارا انتظار کیجئے. اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.